اسلام میں کچھ احکام تدریج سے لیے گئے، آہستہ آہستہ میں حضور نے آخری احکام دیے. پہلے جب لوگ کفر سے نکل کر اسلام میں آئے تھے نا، تو وہ چونکہ شرک سے نکلے تھے اس لیے بعض احکام میں بہت سختی تھی. جڑ میں تصویر بھی تھی، کیونکہ تصویر بھی دنیا میں بہت بڑا شرک کا ذریعہ رہی ہے کہ نیک اور بزرگ ہستیوں کی لوگ تصویریں جو ان کو پوچھتے ہیں، اس کی شکلی آگے بت تراسی بن گئی، تو اس پر بھی بہت سختی تھی کہ اس گھر میں فرشتے رحمت کے نہیں داخل ہوتے، نہ رکھو یہ تصویریں. یہ بالکل اسی طرح کا حکم تھا جس طرح قبروں کی زیارت سے بھی آپ نے بالکل روک لیا تھا، کوئی مرد اور قبریں دیکھنے نہ جائے، پوجا جو پہلے لوگ کرتے رہے. مگر بعد میں ہم دیکھتے ہیں پھر وہی حکم جو تھا قبروں کی زیارت کا آپ نے اس کو ختم کر دیا کہ تم اب جا سکتے ہو، قبریں دیکھنے سے موت یاد آتی ہے، آخرت کی فکر پیدا ہوتی ہے. اجازت بھی دے دی مردوں کو، دی آخر میں عورتوں کو بھی دے دی کہ عورتیں بھی اگر صبر سے کام لیں اور پردہ کر کے جائیں. چھٹی احکام میں اس طرح آہستہ آہستہ آپ نے وہاں تک پہنچایا. یہی حالت تصویر کی. اب جو لوگ اس پر جمع ہوئے نا کہ نہیں جاندار کی تصویر ٹھیک نہیں، وہ بعض احادیث سے آنکھیں چراتے ہیں. صحیح بخاری میں جب آپ نے کہا تصویر کا تو اس میں بعد میں یہ بھی فرما دیا اللہ رقمن فی صاحب کہ کپڑوں میں بنائی ہوئی تصویریں جو ہے نا وہ بے شک جانداروں کی ہو، ٹھیک ہے، گنجائش نکال دی. اور بچیاں جو ہیں نا وہ کھلونے اگر لیں لعب البنات، وہ بالکل مجسمے بھی ہوں، بچیاں چھوٹی چھوٹی ان سے کھیلیں اور وہ گڑیا ان کی ہوں، اس کو بھی درست قرار دیجیے. تو پہلی بات نہیں اب رہی، اب صرف وہ تصاویر حرام ہوں گی جن سے اوریانی اور بے حیائی کا کام لیا جائے، بے پردگی ہو صاف صاف، یا شرک کے لیے کوئی استعمال کرے، کسی اپنے پیر و مرشد کی بنا لے، دکان میں رکھے، بیٹھک میں لگائے کہ اس سے برکت ہوتی ہے، یہ تصورات غلط ہیں. ان کے علاوہ ویسے اگر تو بناتا ہے نا تو پھر وہ جیسے کپڑے میں آپ نے اجازت دے دی کہ جاندار بھی کی ہو کوئی حرج نہیں، اب اس طرح کی چیز. یہ السید السابق بہت بڑے عالم، انہوں نے فقہ سنا لکھی، وہ کہتے ہیں بھائی امام تہاوی کی بات صحیح ہے کہ پہلے یہ چیزیں سختی سے روکی گئی تھیں، آہستہ آہستہ جب ایمان میں لوگ پختہ ہو گئے کچھ نرمی ہو گئی.